बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए आने वाले फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें, और इस प्यारे से वाक़ये को लाइक शेयर करना ना भूलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलिस्तान नबूवत के गुल सैयदना हसन बिन अली की विलादत 3 हिजरी रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने और शहर मदीना में हुई। आपका नाम हसन नबी पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा नाम है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जनाब अक़दस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर फातिमा सलामुल्लाह अलैहा खातून जन्नत के बड़े फर्जंद हैं। बच्चे की विलादत के वक्त ये था कि बच्चे के कान में अजान दी जाए। चुनाचा हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत पर नबी पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ लाए और सुभान अल्लाह इमाम हसन के कानों में हुजूर पाक की मुबारक आवाज़ में अजान दी गई। इस्लाम का हुकूक ये भी है कि नौ मौलूद के मुंह में घुट्टी डाली जाए। जब हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई तो नबी पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लबों पे घुट्टी लगाई। बच्चे की विलादत के वक्त इस्लाम का एक हुकूक ये भी है पैदाइश के 7वें दिन 9 मौलूद के सर के बालों को उतारा जाए। बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने नबी पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक अपने शहजादों के बाल उतरवाए और बालों के वजन के बराबर में चांदी सदका खैरात की। बच्चे की विलादत के वक्त इस्लाम के अहकाम में एक हुकूक बाल उतरवाने के बाद हकीका करने का भी है। ज़माना-ए जहलियत में जब लोग हकीके के लिए जानवर ज़िबा करते तो जानवर का खून बच्चों के सर पे लगा देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसनैन की तरफ से 7वें रोज़ बतौर हकीका 2 जानदार बकरियां ज़िबा की और हुक्म दिया कि इन बच्चों के सरों से बाल उतरवाने के बाद खुशबू लगाई जाए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिस्म मुबारक ऊपर वाले निस्फ हिस्से में हुजूर पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से मिलता था, जबकि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नीचे वाले निस्फ हिस्से की साख्त पर दाख्तुल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस से मुशाबियत थी। इस मुशाबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असर फ़क़्त जिस्म के ज़ाहिरी आज़ा पर महदूद न था, बल्कि रूहानी तौर पर भी गहरे असरात थे। आपका चाल चलन, रफ्तार, जलवत, खलवत, खौल अमल, ईसारो हमदर्दी, आदत व एतवार, खुश खल्क़ी, हुस्न सलूक, सुजात व अज़ीमत, हिकमत व दानाई, दूर अंदेशी और फरासत, इल्म और तक़वा, खशियत इलाही, मोहब्बत और माल, फ़तेह खुदावंदी, नबी पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला, उम्दा और साफ कामिल बशर थे। इन औसाफ को देखते हुए एक फरिश्ता अल्लाह के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगा, हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार बना दिए जाएंगे। फरिश्ते की ये बात खुदाए जुल जलाल की मोहब्बत की अक्कास बनी। अल्लाह करीम इन 2 औलिया को जन्नत के सरदार बनाएंगे। सरदारे 2 जहान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ फरमाते। आप कभी हाजरीन की तरफ तवज्जो फरमाते और कभी जनाब सईदिना हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ शफ़क़त भरी नज़रों से देखते। इसी मजलिस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे ये बच्चे सैयदना हसन सरदार हैं। अल्लाह ताला इसके ज़रिए मुसलमानों के 2 गिरोहों के दरमियान सुलह कराएगा। सईदना हसन फज्र की नमाज बाजमात अदा करने के बाद
طلوع آفتاب تک اپنی جگہ بیٹھ کر ذکر اللہ میں مشغول رہتے۔ پھر آپ کے پاس قوم کے اشراف لوگ آ کر مجلس پہ شرکت کرتے اور حسن رضی اللہ تعالی عنہ ان کو وزور نصیحت اور اسلامی احکامات کی نصیحت کرتے۔ یہ مجلس چاشت کے وقت تک لگی رہتی۔ چاشت کے نوافل ادا کرنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ امت المومنین کے یہاں تشریف لے جاتے اور ان کی خدمت میں سلام عرض کرتے۔ کبھی کبھار امت المومنین کی طرف سے آپ کو ہدیہ ملتا جسے آپ باخوشی قبول فرماتے۔ اس کے بعد آپ اپنے گھر تشریف لے جاتے اور شام کو بھی آپ کا یہی معمول ہوتا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ جب سونے کے لیے بستر پر تشریف لے جاتے تو سورہ کہف کی تلاوت فرماتے۔ سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ رات کے وہ خاص حصے میں قیام اللیل میں مشغول رہتے اور آخری وقت میں حسن رضی اللہ تعالی عنہ تہجد ادا کرتے۔ حضرت عبداللہ بن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جوانی میں مجھ سے جو عمل و خیر نہیں ہو سکے ان میں سے ایک عمل پیدل حج کرنا ہے، جبکہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینہ منورہ خیام کے دوران 25 حج پیدل فرمائے۔ ابو ہارون نامی ایک شخص اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم نے حج کے لیے سفر کیا، مدینہ طیبہ پہنچے تو ارادہ کر لیا تو حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں بھی حاضری دیں گے۔ چنانچہ ہم حاضر ہوئے اور اپنے سفر کا ارادہ ظاہر فرمائے۔ مجلس سے فارغ ہونے کے بعد ہم لوگ جب فارغ ہوئے تو سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک شخص کی وساطت سے ہم سب کے لیے 400 درہم بھیجے۔ ہم نے خاسد سے کہا ہمیں ان کی حاجت نہیں۔ خاسد نے کہا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے بابرکت مال کو واپس نہ کرو۔ اس کے بعد ہم خود حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ہمیں ان چندے کی ضرورت نہیں، ہم مالدار لوگ ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میرے نیک عمل کو واپس نہ کرو، اگر میں اس سے زیادہ دیتا ہوں وہ بھی تمہارے لیے کم تھا۔ میں نے تمہیں یہ زید راہ کے طور پر دیا ہے، نہ کہ تم سفر پر خرچ کرو۔ ایک دیہاتی شخص جناب سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور آپ کو گالیاں دینے لگا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی اس گستاخی کو برداشت کرتے ہوئے کہا شاید تم کو بھوک اور پیاس نے ستایا ہے، اور آپ نے خادم سے کہا درہم کی تھیلی لاؤ۔ خادم نے لا کر وہ تھیلی دیہاتی کے حوالے کی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اس سے زیادہ اگر ہمارے گھر میں مال ہوتا تو میں وہ بھی آپ کو دے دیتا۔ دیہاتی نے آپ کے اعلیٰ اخلاق سے متاثر ہو کے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اولاد سے ہیں، میں تو بس آپ کا امتحان لینے آیا تھا۔ ایک بار حسن رضی اللہ تعالی عنہ طواف کر رہے تھے، اس دوران ایک شخص حاضر ہوا اور کہا ابو محمد میرے کام کے لیے فلاں شخص کے پاس تشریف لے چلیں۔ اس کے بعد آپ طواف کعبہ چھوڑ کر اس کے ساتھ ہو لیے۔ اسے دیکھتے ہوئے ایک شخص نے اعتراض کے طور پر کہا آپ طواف کعبہ جیسی نیکی چھوڑ کر چلے گئے، تو سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک الفاظ نقل فرمائے اور کہا جو شخص کسی مسلمان بھائی کی حاجت روائی کے لیے چلا جائے اور اس کا وہ کام ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو حج اور عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے، اور اگر کام نہ ہو تو عمرے کا ثواب پھر بھی عطا فرماتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا میں نے حج اور عمرہ دونوں کا ثواب حاصل کر لیا ہے۔ ایک مرتبہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک خواب دیکھا، آپ کی پیشانی پر قل هو اللہ احد لکھا ہے، تو آپ بہت خوش ہوئے۔
تو اس خواب کا تذکرہ کرنے مشہور تابعین سید بن مصعب کے سامنے ذکر کیا تو آپ نے فرمایا اگر آپ نے ایک خواب دیکھا ہے تو حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی خلیل رہ گئی ہے۔ پھر چند دن بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک زوجہ جیادہ بنت اشعاث بن قیس کندی نے آپ کو زہر دے دیا، جس کی وجہ سے آپ 40 دن اس زہر کے اثر سے بیمار رہتے اور بالآخر 49 ہجری کو وفات پا گئے۔ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا جنازہ امیر مدینہ سید بن العاص نے پڑھایا۔ آپ کو آپ کی دادی محترمہ کے پاس جنت البقیع میں دفن کر دیا گیا۔ یہ تھے پیارے آقا اور ان کے گھرانے والوں کے کچھ خاص واقعات، جن میں سلوک اخلاق، خوش خلقی، تعلیم یافتہ، خشیت الہی، خداوندی، جو صاف کامل بشر تھے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔